बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट का प्रोग्राम न्यूज़ रूम और मैं हूं रुखशान मीर। वो किताब जो अभी शाया नहीं हुई, अभी मार्केटों में दस्तयाब नहीं है, अभी उसकी PDF फाइल मौजूद नहीं है, वही इस मुल्क में सबसे बड़ी बहस बनी हुई है। इमरान खान की साबिक अहलिया रेहाम खान ने अपनी सवाने उमरी लिखी है, अभी तक पब्लिश नहीं हुई, और अपनी सवाने उमरी में उन्होंने कई अहम और मशहूर शख्सियात से अपनी मुलाकात और ख़ुद तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान से शादी और शादी के बाद तलाक़ का जो सारा सिनेरियो बना और जो उनको मुश्किलात पेश आईं और जिस तरह से वो एक साथ मिले और बाद में सेपरेशन हुई, उसको भी बयान किया है। जो हमारे एक्टर हैं पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के हमज़ा अली अब्बासी, उन्होंने कुछ दिन कबल एक ट्वीट किया और ट्वीट में उन्होंने कहा कि मैं मैन्यूस्क्रिप्ट पढ़ चुका हूँ, मैं ये जान चुका हूँ कि रेहाम खान साहिबा ने अपनी किताब में क्या लिखा है और किसके एमा पर लिखा है। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नवाज़ ने रेहाम खान साहिबा से ये किताब लिखवाई है और उन्होंने चैप्टर्स भी शेयर किए किताब के, भी आप अपनी स्क्रीन्स पर मुलाहिज़ा कर सकते हैं। इमरान खान की साबिक अहलिया, किताब शुरू होती है और ओरिजिन्स के बाद उन्होंने लिखा स्टार इज़ बोर्न, और किताब के एंड वाले जो चैप्टर्स हैं आप देख सकते हैं। सफ़ा नंबर 481 से क्या शुरू हो रहा है, गर्ल्स, बॉयज़, सेक्स, ड्रग्स एंड रॉक एंड रोल। उसके बाद द प्लान 13 अक्टूबर, द कोकेन एंड द हेरोइन, टच डाउन, और यहाँ पर फिर उनकी किताब इख्तिताम पजीर हो रही है, यहाँ पर उसका एंड है। तो जो आखिर वाले चैप्टर्स हैं रेहाम खान की सवाने उमरी के, वो इंतहाई मुतनाज़े हैं और इस किताब में ना सिर्फ इमरान खान के बारे में बातें की गई हैं, बल्कि इस किताब में जो बिजनेसमैन हैं जुल्फ़िकार बुखारी, रेहाम खान के पहले शौहर एजाज़ रहमान, क्रिकेट लेजेंड वसीम अकरम और PTI के मीडिया कोऑर्डिनेटर अनीला ख्वाजा, उनका भी ज़िक्र है। अब किस तनाजुर में ज़िक्र है वो आपको बताते हैं। ये जो चैप्टर्स शेयर किए हैं एक्टर हमज़ा अली अब्बासी ने, और जो कुछ स्क्रीनशॉट्स अपने ट्विटर हैंडल पर उन्होंने शेयर किए हैं किताब से निकाल कर, वो इस वक्त खासे वायरल हैं। और ये मैं आपको इसलिए बताने लगा हूँ क्योंकि रेहाम खान साहिबा ने कल एक इंटरव्यू दिया है निजी टेलीविज़न को, और उस इंटरव्यू में रेहाम खान साहिबा ने इन चैप्टर्स की तरदीद नहीं की। वो चाहती तो एंकर के सवाल पर ये कह सकती थी कि उन्होंने ऐसा किताब में कुछ नहीं लिखा। वो सिर्फ ये कहती रही कि आपको या किसी को अगर ये बात मालूम हुई है तो यकीनन मेरे पीछे कोई लोग थे, वो जब मैं स्टोर में जाती थी तो मेरे साथ स्टोर में जाते थे, और अगर हमज़ा अली ने मैन्यूस्क्रिप्ट पढ़ लिया है, किताब में क्या क्या चैप्टर्स हैं, क्या क्या बातें हैं, किन किन मौज़ूआत पर गुफ्तगू है, अगर पब्लिश होने से पहले उन्होंने पढ़ ली है तो यकीनन ये हैकिंग है या ये थेफ्ट है, चोरी के ज़ुमरे में आता है। रेहाम खान साहिबा ने 5 बिलियन का नोटिस भी हमज़ा अली अब्बासी को भिजवा दिया है और कहा है कि जो वो ट्वीट कर रहे हैं वो हकीकत से मुतज़ाद है। मगर जो किताब में लिखा गया है, जो चैप्टर सामने आए हैं, जो बातें हैं, उसकी अभी तक रेहाम खान साहिबा ने तरदीद नहीं की है। इस किताब में उन्होंने जुल्फ़िकार बुखारी पर यह इल्ज़ाम लगाया है कि उन्होंने एक नौजवान लड़की के इस्तक़ात हमल में मदद की थी जो मुबैना तौर पर इमरान खान की वजह से हामिला हुई थी। अब चूँकि ये बात की जा रही है मीडिया पर और सोशल मीडिया पर खासी वायरल है, तो इसलिए हम भी आपके सामने इसको दोहरा रहे हैं। किताब में एक जगह रेहाम खान ने अपने पहले शौहर एजाज़ रहमान साहब से मुतल्लिक़ बात करते हुए कहा कि वो उन्हें जुल्म और तशद्दुद का निशाना बनाते थे। एजाज़ रहमान ने भी उनको नोटिस भिजवा दिया है और कहा है कि हकीकत से बिल्कुल मुतज़ाद है रेहाम खान साहिबा का इल्ज़ाम। अपनी इस किताब में उन्होंने वसीम अकरम से मुतल्लिक़ भी बात की है और वो मैं आपको पढ़कर सुनाऊंगा कि किताब में उन्होंने क्या कहा है। अंग्रेज़ी में उन्होंने कहा है कि वसीम वॉज वेरी नाइस द फर्स्ट टाइम वी मेट, but when we met for the last time several months later, it was clear how the seeds of hate had been planted against me. I was shocked by cricketers' inexplicable cold and rude attitude. His wife also urged me to be better wife and spend more time with my husband. I was puzzled but had no idea that an image of a brutally ambitious woman who was physically aggressive towards her husband was being painted. The architects of my ends were working hard. ये उन्होंने कहा है। और साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि वसीम अकरम अपनी मरहूमा बीवी पर वो जो उनकी साबिक मरहूमा बीवी हैं उनको दूसरे मर्दों के सामने ले जाते रहे। अपनी इस किताब में उन्होंने, जो कि इंटरनेशनल कोऑर्डिनेटर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अनीला ख्वाजा, उनके बारे में कहा है कि वो इमरान खान पर बहुत असर रसूख रखती हैं और रेहाम खान ने उन्हें
حرم کی سربراہ کہا ہے اپنی کتاب میں. انہوں نے ایسے جو مشہور شخصیات ہیں ان کے بارے میں انہوں نے یہ بات کہی ہے اپنی کتاب میں, یہ دعوے کیے ہیں, اور سوشل میڈیا پر یہ اسکرین شاٹس خاصے وائرل ہیں. اور عمران خان صاحب نے تو اس پر ابھی کوئی بات نہیں کی, اس پر کوئی ٹویٹ نہیں کیا, اس پر کوئی بیان نہیں دیا, مگر حمزہ علی عباسی, مراد سعید, فواد چودھری صاحب نے آج پریس کانفرنس کی اور کہا کہ انتہائی بیہودہ باتیں کی گئی ہیں, وہ اس کی تردید کریں. جو کتاب کا کانٹینٹ ہے اسے پاکستان تحریک انصاف کو اور اہم شخصیات کو شدید تحفظات ہیں, اعتراضات ہیں. ریحام خان صاحبہ ان کی تردید کریں, ان کو واپس لیں. اور انیلا خواجہ صاحبہ نے جو ٹویٹ کیا ہے وہ بھی اس وقت آپ اپنے اسمارٹ فونز اور لیپ ٹاپس کی سکرینز پر ملاحظہ کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ بہادر وطن کے لیے اور پارٹی کے لیے کام کرنے والی خواتین کو کسی بھی الزام سے کوئی سروکار نہیں, ان کو کوئی بھی اس میں شرمندگی نہیں ہو, اور یہ جو بھی الزام لگائے گئے ہیں ریحام خان صاحبہ کی جانب سے وہ تقریباً نہیں پورے ہی جھوٹ پر مبنی ہیں. اور آج میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے دوسرے اہم رہنما ہیں جن میں حمزہ علی عباسی, مراد سعید, اسد عمر, خیبر پختونخوا کے سابق وزیر اعلیٰ پرویز خٹک, سینیٹر محسن عزیز, پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم کے رکن عمر فاروق, سماجی شخصیت یوسف صلاح الدین اور ذاکر خان بھی اس حوالے سے الگ الگ نوٹسز بھجوا رہے ہیں. جو ایکٹر ٹرنڈ اینکر ہیں حمزہ علی عباسی, ان کا اس پر بڑا سخت سٹانس ہیں, اور کل انہوں نے ایک ٹیلی ویژن کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ بھی کہا کہ ریحام خان صاحبہ جو اس کی پبلسٹی کر رہی ہیں وہ پبلسٹی مسلم لیگ نواز فنڈ کر رہی ہے, اس کے لیے جو پیسے ہیں, جو لاکھوں کروڑوں روپیہ ہے وہ مسلم لیگ نواز کی طرف سے دیا جا رہا ہے. ریحام خان صاحبہ نے اس کی تردید کی, اور ریحام خان صاحبہ نے انٹرویو سے جو انہوں نے گزشتہ سب دیا اس سے یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ ان کو برطانیہ میں کوئی پبلشر نہیں ملا, کوئی ان کی کتاب پبلش نہیں کرنا چاہتا تھا, کیونکہ آپ سب جانتے ہیں کہ مشہور شخصیات اس میں انوالو ہیں, بڑے بزنس مین ہیں, بڑے پولیٹیشنز ہیں. عمران خان صاحب ہیں, بڑے سیاستدان ہیں, ذوالفقار بخاری بڑے کاروباری ہیں, اور انیلا خواجہ صاحبہ ہیں, اس میں کرکٹ لیجنڈ کرکٹر وسیم اکرم صاحب ہیں. تو مشہور اور اہم شخصیات اس میں دنیا کی شامل ہیں, اور ریحام خان صاحبہ کے پاس ثبوت نہیں ہے, اور اس وجہ سے کوئی پبلشر ان کی کتاب پبلش کرنے کو تیار نہیں ہے. اس وجہ سے ریحام خان صاحبہ ترکی گئیں اور وہاں پر انہوں نے کسی پبلشر کو کہا, اور ابھی بھی معاملہ پتہ نہیں کہ کتاب پبلش کب ہو گئی, کب مارکیٹ پہ آئے گی, کب منظر عام پر آئے گی, کب پی ڈی ایف فائل میں ان کی کتاب دستیاب ہوگی. تو یہ ساری تقریباً صورتحال ہے جو میں نے آپ کو پروگرام میں بتائی ہے. اس وقت سوشل میڈیا پر خاصا محاذ گرم ہے. حمزہ علی عباسی اور ریحام خان صاحبہ ایک دوسرے کے خلاف ہیں, اور حمزہ علی عباسی صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے جو دیگر رہنما ہے وہ بضد ہیں کہ اپنا یہ کتاب کا جو مواد ہے اس کی تردید کریں. اس کتاب میں جو اعتراض ہے جن چیزوں پر, جن چیپٹرز پر اعتراض ہے ان کو واپس لیا جائے, جس میں آپ جانتے ہیں کوکین, ہیروئن کا ذکر ہے, اور اس میں دوسرے کچھ ایشوز پر عمران خان پر بات کی گئی ہے, اس کو واپس لیں. عمران خان صاحب پر پہلے بھی اس پر تنازع کھڑا کیا جاتا ہے عمران خان صاحب کا کہ عمران خان صاحب ماضی میں ان حرکات میں ملوث رہے ہیں, ان سرگرمیوں میں ملوث رہے ہیں, اور اس کو کتاب میں چھیڑا گیا ہے. تو مسلم لیگ جو پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں وہ اس پر بضد ہیں کہ اب آپ اس کو واپس لیں, نہیں تو آپ کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی جائے گی. ریحام خان صاحبہ نے کہا ہے کہ وہ اس پر کوئی ڈرتی نہیں, کوئی ندامت نہیں, بالکل انہوں نے اپنی سوانح عمری لکھی ہے, اور جو ان کے ساتھ بیتی ہے اس کا اظہار انہوں نے اپنی اس کتاب میں کیا ہے. یہ تھی آج کی اہم خبر. اور دوسرے نمبر پر ہم بات کریں گے, اہم خبر ہے کہ نگران وزیر اعظم جسٹس ریٹائرڈ ناصر الملک نے ملک میں بدترین لوڈ شیڈنگ کا نوٹس لے لیا ہے, اور بریفنگ میں بتایا گیا ہے کہ موجودہ بجلی کی پیداواری صلاحیت 28,704 میگا واٹ ہے, جبکہ گزشتہ مہینے ہائیڈل جنریشن 3,090 میگا واٹ رہی ہے. نگران وزیر اعظم کی زیر صدارت پاور سیکٹر کا اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا ہے, جس میں انہیں ایم ڈی پیپکو, ایم ڈی این ٹی ڈی سی اور دیگر اعلیٰ حکام نے بریفنگ دی ہے, اور بریفنگ میں ان کو پھر اس بارے میں مکمل آگاہ کیا گیا ہے. انہوں نے لوڈ شیڈنگ کا جو دورانیہ ہے اس پر نوٹس لے لیا ہے. لوڈ شیڈنگ بھی ملک میں جاری ہے, جس پر سوشل میڈیا صارفین خاص سے سیکھ پا ہیں, اور آپ بھی بذریعہ کامنٹس اپنے فیڈ بیک کا اظہار کر سکتے ہیں کہ آپ کے علاقے میں کتنے گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ آج کل جاری ہے. دن کو جاتی ہے, صبح کو جاتی ہے, سحری کے اوقات میں, افطار کے اوقات میں, اور کس کس
پریشانی کا آپ کو سامنا ہے۔ یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام نیوز روم۔ رخشان میر کو دیجیے اردو پوائنٹ سے اجازت۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ دیکھتے رہیے اردو پوائنٹ۔ اللہ حافظ۔